दोस्तों कभी आपने सोचा है कि अगर एक दिन अचानक बिना किसी वार्निंग के ज़मीन से तमाम इंसान गायब हो जाएं तो क्या होगा, कैसा मंजर होगा इस दुनिया का। तसव्वुर करें वो लम्हा जब ना कोई आदमी हो, ना औरत, ना कोई बच्चा। शहर एकदम खाली हो जाएं, गलियों में सन्नाटा छा जाए और हर तरफ एक अजीब सी खामोशी हो। इंसानियत के गायब होते ही दुनिया किस तरह बदलेगी, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। अगर इंसान इस दुनिया से गायब हो जाएं तो दुनिया की क्या हालत होगी और वो कौन कौन से सिनेरियो हो सकते हैं जिनसे इंसानी हस्ती मुकम्मल तौर पर गायब हो सकती है। इस दिलचस्प वीडियो में एंड तक मेरे साथ बने रहिए। उस्मान अली वॉइस में आप तमाम दोस्तों को एक बार फिर से खुशामदीद। दोस्तों इस सफ़र के सबसे पहले दिन दुनिया बहुत ही अजीब लग रही होगी। रोड्स पर चलती हुई गाड़ियाँ एक्सीडेंट का शिकार हो जाएंगी क्योंकि उन्हें कंट्रोल करने वाला कोई नहीं होगा। एयरप्लेन्स हवा में उड़ रहे होंगे लेकिन कुछ ही देर बाद फ्यूल ख़त्म होने पर वो ज़मीन पर क्रैश करेंगे। उनके गिरने से शहरों में आग लग जाएगी और धुआं आसमान तक उड़ता दिखाई देगा। घरों के अंदर लाइट्स और टीवीज़ कुछ देर तक चलती रहेंगी लेकिन कुछ घंटों के बाद सब कुछ बंद पड़ जाएगा। फिर पहले हफ्ते के बाद दुनिया का सिस्टम बिखरना शुरू हो जाएगा। पावर प्लांट्स, ऑयल रिफाइनरीज और फैक्ट्रीज जिन्हें इंसानी मेंटेनेंस चाहिए होती है वो धीरे धीरे बंद होती जाएंगी। फिर दुनिया में अंधेरा छा जाएगा। घर के पालतू जानवर भूख और प्यास से परेशान होंगे और आहिस्ता आहिस्ता मरने लगेंगे। लेकिन स्ट्रीट डॉग्स और क्राउज जैसे एनिमल्स अपना सर्वाइवल इंस्टिंक्ट एक्टिवेट कर लेंगे। सुपरमार्केट के अंदर पड़ा हुआ फूड ख़राब हो जाएगा और हवा में एक अजीब सी स्मेल भर जाएगी। एक महीने के बाद सबसे बड़ा खतरा न्यूक्लियर पावर प्लांट्स बनेंगे और कुछ रिएक्टर्स मेल्ट डाउन कर जाएंगे। रेडिएशन हवा और मिट्टी में फैलती जाएगी और कुछ इलाके जिंदा मौत बन जाएंगे। कुछ जानवर वहाँ भी म्यूटेट होकर सरवाइव करते रहेंगे और दुनिया के शहरों में वाइल्ड एनिमल्स घुस जाएंगे। डियर, वुल्व्स, लायंस, बियर्स, एलिफेंट्स हाईवे पर चलते नजर आएंगे। कुछ मंथ बाद डैम्स और पानी के स्टोरेज सिस्टम टूटने लगेंगे। कहीं फ्लड्स आएंगे, कहीं नदियां नया रास्ता बना लेंगी। सी लेवल भी अपना असर दिखाएगा और कोस्टल शहर धीरे धीरे समुंदर के नीचे डूबते जाएंगे। एक साल के बाद बिल्डिंग्स और रोड्स पर पहले दरारें पड़ जाएंगी, फिर एसफाल्ट तोड़कर ग्रास और ट्रीज उगाएंगे। नेचर अपना हक वापस लेने लगेगी। बर्ड्स और वाइल्ड एनिमल्स शहरों को अपना घर बना लेंगे। ह्यूमन नॉइज़ के बिना सिर्फ हवा, पानी और जानवरों की आवाज़ें बचेंगी। कुछ सालों बाद इंसानी निशानियां मिटनी शुरू हो जाएंगी। कार्स और ट्रेन्स जंग लगने से ख़त्म हो जाएंगी। सड़कों पर क्रैक्स और ट्रीज उनका हिस्सा बन जाएंगे। स्टील और ग्लास की बिल्डिंग्स टूटकर नीचे गिरती जाएंगी। वाइल्ड लाइफ पूरी तरह डोमिनेट कर लेगा। कुछ डोमेस्टिक एनिमल्स जो इंसानों पर डिपेंड करते थे वो नापैद हो जाएंगे, लेकिन प्रीडेटर्स और बर्ड्स की पॉपुलेशन बढ़ती चली जाएगी। दोस्तों लो अर्थ ऑर्बिट में घूमती सैटेलाइट्स धीरे धीरे अपनी ऑर्बिट लूज करेंगी और 5 से 10 साल के अंदर एटमॉस्फेयर से टकराकर जल जाएंगी। 10 साल बाद रेडिएशन जोन में नए जानवर पैदा होंगे। ये म्यूटेटेड क्रिएचर्स नए इकोसिस्टम का हिस्सा बन जाएंगे। शहरों की बिल्डिंग्स, प्लांट्स और मौत से ढक जाएंगी। जो कभी कंक्रीट जंगल था वो अब असली जंगल बन जाएगा। 50 साल के बाद आईफल टावर जैसे वंडर्स रस्ट से टूटने लगेंगे। स्टैचू ऑफ लिबर्टी का कॉपर केरोसिन से बिल्कुल बदल जाएगा, लेकिन पिरामिड और ग्रेट वॉल ऑफ चाइना जैसे स्टोन मोनूमेंट्स अब भी मजबूती से खड़े रहेंगे। 100 साल के बाद शहर जंगलों में बदल जाएंगे। पोल्यूशन और केमिकल वेस्ट ख़त्म हो चुका होगा और हवा साफ़ हो जाएगी। दरिया और नदियाँ क्लिस्टर क्लियर नज़र आएंगी। वाइल्ड नेचर अपना नया बैलेंस बना लेगी। कैट्स और डॉग्स अब वाइल्ड स्पेसीज का हिस्सा बन चुके होंगे। 1000 साल बाद इंसानों की बनाई हुई मशीन्स और बिल्डिंग्स सिर्फ मिट्टी और पत्थर में बदल चुकी होंगी। सिर्फ कुछ मोनूमेंट्स जैसे पिरामिड्स, पेट्रा के स्टोन टेम्पल्स और ग्रेट वॉल ऑफ चाइना अब भी इंसानी कहानी सुना रहे होंगे। न्यूक्लियर जोन्स अब भी ख़तरनाक रहेंगे, लेकिन नेचर उन्हें धीरे धीरे ढक रही होगी। 5000 साल बाद कॉन्टिनेंट्स का शेप बदल चुका होगा। आइस शीट्स पिघल चुकी होंगी
سی لیول زمین کے کئی شہر نگل چکا ہوگا۔ آئل اور گیس فیلڈ جو کبھی انسانوں کی طاقت کا سمبل تھے اب سیلڈ اور یوزلیس پڑے ہوں گے۔ 10,000 سال بعد دنیا سے انسانوں کا کوئی نشان سرفیس پر نہیں بچے گا۔ جنگل، صحرا اور سمندر پوری طرح ڈومینیٹ کر رہے ہوں گے۔ ماؤنٹینز اور ریورز اپنے نئے راستے بنا چکے ہوں گے۔ جو کچھ انسانوں نے بنایا تھا وہ یا تو مٹی میں سما چکا ہوگا یا نیچر نے اسے اپنے انداز میں توڑ دیا ہوگا۔ 50,000 سال بعد دنیا ایک نئی صورت اختیار کر چکی ہوگی۔ اب اس پر وہ دنیا نہیں ہوگی جسے انسانوں نے بنایا تھا، نہ کوئی شہر، نہ کوئی عمارت، نہ کوئی نشان جو انسانی ہستی کا ثبوت دے۔ زمین نے سب کچھ اپنی گود میں سمیٹ لیا ہوگا۔ دوستو، دنیا کو انسان کی ضرورت کبھی بھی نہیں تھی۔ وقت، فطرت اور خاموشی، یہ 3 چیزیں ہمیشہ جیت جاتی ہیں۔ انسان چلا گیا لیکن زندگی اپنی راہ ڈھونڈ لیتی ہے۔ دوستو، اگر انسان غائب ہو جائیں تو کون کون سے سینیریو دنیا کو خالی کر سکتے ہیں؟ اس میں نمبر 1 پر آتا ہے نیچرل ڈیزاسٹر۔ قدرت کبھی کبھی اپنی طاقت کا احساس دلا دیتی ہے۔ ایسے کچھ نیچرل ڈیزاسٹر ہیں جو پوری ہیومن سویلائزیشن کو ایک لمحے میں مٹا سکتے ہیں، جیسے کہ سپر والکانوز۔ یلو سٹون جیسے سپر والکانو کے نیچے لاکھوں ٹن میگما ابل رہا ہے۔ اگر کبھی یہ پھٹ گیا تو ہواؤں میں ایسی راکھ بھر جائے گی کہ سورج کا نور دھندلا پڑ جائے گا۔ گلوبل ٹیمپریچر بڑھ جانے کے بجائے ٹھنڈا ہو جائے گا۔ ایک والکانک ونٹر شروع ہو جائے گا۔ فصلیں برباد، پانی کم اور ہوا زہر بن جائے گی۔ اس گلوبل ونٹر میں انسانوں کا سروائیو مشکل ہی نہیں، ناممکن ہوگا۔ ایسٹیرائڈ امپیکٹ۔ ایک بار ایسٹیرائڈ اگر ارتھ سے ٹکرا جائے تو اس کا امپیکٹ ایک نیوکلیئر بلاسٹ سے 1000 گنا زیادہ پاورفل ہوگا۔ دن رات میں بدل جائے گا، آسمان میں دھول اور راکھ چھا جائے گی اور کلائمیٹ کولیپس ہو جائے گا۔ جیسے ڈائناسورس کا انجام ہوا تھا، شاید ویسا ہی انسانوں کا بھی ہو سکتا ہے۔ گلوبل کلائمیٹ چینج۔ دوستو، یہ ایک سلو کلر ہے جو ہمارے سامنے ہی اپنا کام کر رہا ہے۔ میلٹنگ گلیشیئر، ہوریکینز اور فلڈ، سب کچھ انسانیت کے خلاف ایک وارننگ ہے۔ اگر ہم نے وقت پہ کچھ نہیں کیا تو ایک دن یہ پلانٹ انسانوں کے رہنے کے قابل نہیں رہے گا۔ نمبر 2، پینڈیمکس۔ دوستو، ایک اور خوفناک سینیریو ہے ڈیزیزز کا۔ ایک ایسا وائرس جو ہر امیون سسٹم کو توڑ دے، ہر بیریئر کو کراس کر جائے۔ دوستو، کووڈ-19 نے دنیا کو دکھایا کہ ایک چھوٹا سا وائرس پورے پلانٹ کو رکوا سکتا ہے۔ لیکن سوچئے اگر کوئی اور ویریئنٹ ایسا ہو جو ویکسینز اور میڈیسن سب کے اگینسٹ امیون ہو جائے تو دنیا صرف کوارنٹائن نہیں، کمپلیٹ ایکسٹنکشن کے دور سے گزرے گی۔ نمبر 3، آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔ دوستو، انسانوں نے سوچا تھا ٹیکنالوجی ان کی مدد کرے گی، لیکن کیا ہو اگر ایک دن ٹیکنالوجی ہی ان کا مقدر لکھنے لگے۔ اے آئی اب صرف ایک ٹول نہیں رہا، یہ سیکھ رہا ہے، ایوالو کر رہا ہے اور سوچ رہا ہے۔ اگر ایک دن اے آئی نے سمجھ لیا کہ انسانوں کی ضرورت نہیں رہی تو مشین ایک نئے ڈومیننٹ اسپیسیز بن سکتی ہے۔ آٹومیٹڈ ڈرونز، روبوٹک سولجرز اور اے آئی گورننس سسٹم سب انسانوں کے بنا چل سکتے ہیں، اور جب مشین ایموشنز اور ایتھکس سے پرے ہو جائے گی تو وہ ڈیسیجن لاجیکل لے گی، نہ کہ انسانی۔ ایلون ماسک اور اسٹیفن ہاکنگ دونوں نے وارن کیا تھا کہ اے آئی انسانوں کا لاسٹ انوینشن ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے بعد انسانوں کی کوئی ضرورت نہیں بچے گی۔ نمبر 4، نیوکلیئر وار۔ دوستو، قدرت سے پہلے انسان خود اپنی بربادی لکھ رہا ہے۔ آج دنیا میں 12,000 سے زیادہ نیوکلیئر ویپنز موجود ہیں۔ اگر 2 یا 3 بڑے ملک ان کا استعمال کر دیں تو آسمان راکھ اور آگ سے بھر جائے گی۔ گلوبل نیوکلیئر وار صرف شہروں کو نہیں، پورے کلائمیٹ کو بدل دے گی۔ نمبر 5، ایلین انوینشن۔ دوستو، انسانیت ہمیشہ اسپیس کے راز سمجھنے کی کوشش کرتی رہی ہے، لیکن اگر کسی دن اسپیس ہمیں دیکھنے آئے تو اگر ایلینز واقعی موجود ہیں تو ان کی ٹیکنالوجی ہم سے ہزاروں سال آگے ہو سکتی ہے، اور اگر وہ انسانوں کو تھریٹ سمجھ لیں تو ہماری پوری سویلائزیشن ان کے لیے ایک ایکسپیریمنٹ بن جائے گی۔ نمبر 6، ماس ڈس اپیئرنس۔ دوستو، اگر انسانوں کے غائب ہونے کا سبب سائنس نہیں کچھ اور ہو، جیسے ریپچر تھیوری، کئی ریلیجیس بلیفز کے مطابق ایک وقت آئے گا جب انسانیت کا ایک حصہ غائب ہو جائے گا۔ کچھ لوگ اٹھا لیے جائیں گے اور باقی دنیا خالی اور خوفناک بچے گی۔ پیرالل یونیورس۔ کوانٹم فزکس کے مطابق بہت ساری یونیورس ایک ساتھ موجود ہو سکتی ہیں، اور کیا ہو اگر ایک دن انسان مارس یا دوسرے پلانٹس میں شفٹ ہو جائیں۔ ٹائم ٹریول۔
اگر انسان نے ٹائم ٹریول کا راز سمجھ لیا تو کیا ہو اگر وہ اپنے پاسٹ یا فیوچر میں چلا جائے اور پریزنٹ سے غائب ہو جائے؟ تو یہ بھی ایک سینیریو ہو سکتا ہے انسانوں کا اس دنیا سے غائب ہونے کا۔ دوستو، انسانوں کا غائب ہونا صرف امیجینیشن نہیں، ایک وارننگ بھی ہے۔ یہ دنیا ہمارے لیے بنی ضرور ہے، لیکن اگر ہم نے اسے سمجھ کر نہیں چلایا تو یہ ہمارے بنا بھی چلتی رہے گی۔ چاہے وہ قدرت کا انتقام ہو، ہماری اپنی غلطی یا کسی اور سویلائزیشن کا اثر، یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ کیا ہم اپنی دنیا کو ٹھیک طریقے سے چلا رہے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، انسان کب اور کس وجہ سے غائب ہو سکتے ہیں؟ کامنٹ میں اپنی سوچ ضرور بتائیں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور عثمان علی وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی سوچنے پر مجبور کر دینے والی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔